السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طاق راتیں آنے والی ہیں، یہ دعا آپ یاد کر لیں اور رمضان المبارک کی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں شب کو اس دعا کو کثرت سے پڑھتے رہیں۔ سنن ترمذی کی حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ یہی لیلۃ القدر ہے تو میں کیا کروں، کیا پڑھوں؟ آپ نے دعا سکھائی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے میرے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، پس تو مجھے معاف کر دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اس دعا کو آپ رمضان المبارک کی آخری عشرے کی طاق راتوں میں کثرت سے پڑھنے کا اہتمام کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔